پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا آفتوں کا سایہ جب طوفان بن کر چھا گیا آفتوں کا سایہ جب طوفان بن کر چھا گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا ہر قدم پر تیری نافرمانی میں کرتا رہا بھول کر تجھ سے سکون سے رات بھر سوتا رہا فکر آخرت نہیں تھی دل میں کوئی ڈر نہ تھا بے سکونی کو سکون کی نیند میں کہتا رہا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا پانچ وقت آتی تھی کانوں میں اذانوں کی آواز دس بجے ہوتی تھی توبہ میری صبح کا آغاز خود کو دھوکہ دے رہا تھا کام ہے بس کام کر مجھ کو فرصت تھی نہیں کہ پڑھ سکوں میں ایک نماز یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا خود سے شکوے اور شکایت کرنا میرا کام تھا ناچ گانوں سے محبت کرنا میرا کام تھا خود عمل کرتا نہیں تھا تجھ سے بیگانا رہا دوسروں کو ہی نصیحت کرنا میرا کام تھا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا موت آنی ہے مگر میں یاد کرتا تھا نہیں کھو گیا تھا اس جہاں میں اور ڈرتا تھا نہیں چھوڑ کر میرا راستہ اللہ کا اور خوش رہا فانی دنیا کے مزوں سے دل بھی بھرتا تھا نہیں یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا منزل جس کو سمجھا وہ میری منزل نہیں ہاں اسی رستے کا یارو کوئی بھی حاصل نہیں جب تلک اللہ پر ایمان کامل ہی نہیں تب تلک اعمال تیرے کوئی بھی کامل نہیں یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا بے خبر تھا یا الٰہی معاف کر دینا مجھے بخش دینا ہر گناہ سے صاف کر دینا مجھے یا الٰہی رحمتوں کا سایہ سر پر ہو صدا نفس اور شیطان کے خلاف کر دینا مجھے یا الٰہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الٰہی تیرا
مجرم تیرے در پر آ گیا یا الہی دور نازک میں سہارا کیجئے اس گناہوں کے سمندر میں کنارہ کیجئے ڈوبنے والی ہے کشتی زندگی کی موت میں میری جانب اپنی رحمت کا اشارہ کیجئے یا الہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا الہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا تو ہی غالب کی دعا سن لیجئے یا الہی تو ہی حافظ کی دعا سن لیجئے یا الہی تو میرے دل کی صدا سن لیجئے یا الہی عرش کے سائے تلے مانگوں پناہ کوئی مشکل ہے نہیں روزے جزا سن لیجئے یا الہی تیرا مجرم تیرے در پر آ گیا یا www.darsquran.com